رسولِ امین خاتم المرسلین، اے رسولِ امین خاتم المرسلین، تجھ سا کوئی ऐसा कोई नहीं है अकीदा ये अपना बासिद को यकीन तुझसा कोई नहीं तुझसा कोई دستِ قدرت نے ایسا بنا تجھے جملہ صاف سے خود سجا دستِ قدرت نے ایسا بنا تجھے جملہ صاف سے خود سجایا تجھے اے ازل کے حسین اے ابد کے حسین اے ازل کے حسین اے ابد کے حسین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے رسول میں کونین پہلے سجائی گئی پھر تیری ذات منظر میں کونین پہلے سجائی گئی پھر تیری ذات مندر پہلائی گئی سید الاولین سید الآخرین سید الاولین سید الآخرین تجھ سا کوئی کوئی نہیں اے رسول